लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर औफियत होंगे। सुबह बखैर। अपनी गुफ्तगू करने से पहले मैं अब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि नहीं है मुमकिन हर शख्स की कॉल को पिक करना, हर शख्स को जवाब देना। मैं हमेशा एक रिक्वेस्ट करता होता हूं कि ये यूट्यूब चैनल है ही इसलिए कि कोई भी अगर इम्पोर्टेंट अपडेट होगी तो डेफिनेटली यहाँ पे अपडेट दी जाती है। तो अगर तो आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया हुआ तो अब कर लें, इसका बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि कोई भी अपडेट होगा तो जब भी मैं यहाँ पे कुछ चीज़ शेयर करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। अब मैं आना चाहूँगा आज के इम्पोर्टेंट इशू पे। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कल रात से डिफरेंट ग्रुपों में सैफ रहमान खान नैजी साहब की सेहत के हवाले से मुख्तलिफ मैसेजेस जो है वो गर्दिश में हैं कि उनकी सेहत ठीक नहीं है। अब चूंकि ये मैसेजेस जनरेट हुए कल शाम में रात में कहीं जाके, और आज आपको पता है संडे है, इसलिए इसमें किस हद तक सदाकत है और किस हद तक नहीं है कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन फर्ज कर लेते हैं खुदा न खास्ता ये ठीक खबर है तो तब भी हमें उनकी लंबी जिंदगी और उनकी सेहतयाबी की दुआ करनी चाहिए। और अगर लेट्स सपोज कि ये खबर गलत है तो हमें फिर भी उनकी सेहतयाबी के लिए और उनकी लंबी जिंदगी के लिए दुआ करनी चाहिए। ये वो वक्त है कि उनको दुआओं की अशद जरूरत है। बीमारी के हवाले से चूंकि बहुत सारे लोगों के मैसेजेस मुझे आए हुए हैं कि जी आप पता तो करें, आप ये तो करें। पहली बात यह है कि वो शख्स जेल के अंदर है, हम जेल के बाहर हैं, क्या हम बीमार नहीं होते हैं? ये तो एक नेचुरल सी चीज है। और खास तौर पे अल्लाह माफी दे, अल्लाह माफी दे। जेल जेल होती है, पिंजरा पिंजरा होता है, कैद कैद होती है। और वहां पे बहुत सारे, अब आपको पता है कि उनको शुगर का इशू है, शुगर अप एंड डाउन हो जाती है। और फिर वो जितने मर्जी अपने आप को वो स्ट्रांग रख ले या स्ट्रांग शो करने की कोशिश करें, लेकिन ये एक नेचुरल सी चीज है कि इतना प्रेशर, इतने इश्यूज, इतनी प्रॉब्लम्स, और एक शख्स कैद खाना में बैठा हो तो स्ट्रेस की वजह से डेफिनेटली बीपी ऊपर नीचे होता है। हो सकता है खुदा ना करे उनका कोई शुगर ऊपर नीचे हो गया हो सकता है उनका बीपी ऊपर नीचे हो गया हो। तो हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए है। और हमेशा ये दुआ करें कि अल्लाह पाक उनको अच्छी सेहत दे, ईमान वाली जिंदगी दे, लंबी जिंदगी दे, बहुत जल्द वो हमारे दरमियान आए। और ये जो लाखों खानदान उनके मुंतजर हैं वो बाहर आके तो इनके मामलात को जो है वो सेटल डाउन करें, और जो बुझे हुए चूल्हे थे वो दोबारा खुदा करे कि वो जलना शुरू हो जाए। उम्मीद पे ही दुनिया कायम होती है। और वो शख्स दुआओं का मुस्तहिक इसलिए भी है, वेरी फ्रेंकली, कि लोग तो उसके लिए जो मर्जी बात करे, अगर वो चाहता तो वो प्ली बार्गेनिंग करके कब से बाहर होता। लेकिन अगर उसने प्ली बार्गेनिंग नहीं की तो इसका मतलब ये है कि वो मेरे लिए लड़ रहा है, आपके लिए लड़ रहा है, हम सब के लिए लड़ रहा है। अगर सिर्फ उसने देखना होता ना अपनी फैमिली को और अपने आप को, तो मेरा ख्याल ये है कि प्ली बार्गेनिंग 1 घंटे का भी काम नहीं है और उसके बाद उन्होंने बाहर होना था। तो मेरा ख्याल ये है कि फिर यकीनन वो शख्स मुस्तहिक है हौसला अफजाई के लिए, दुआओं के लिए, एप्रिसिएशन के लिए। तो अपनी दुआओं में याद रखा करें और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द अच्छी अच्छी खबरें हमें मिलेंगी। मैं आज पहली दफ़ा बात करने लगा हूँ रिगार्डिंग आदम अमीन चौधरी साहब, जो सीईओ हैं ऑल पाकिस्तान प्रोजेक्ट के हवाले से। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो वो भी बहुत जल्द जो है वो बाहर आ जाएंगे। और मैं समझता हूँ कि बी फॉर यू के जितने अहबाब हैं उनके लिए जिसे कहते हैं ना कि वो लोग एक एग्जाम्पल हैं कि ऑल पाकिस्तान प्रोजेक्ट की टीम ने कितने अरसे से, मेरा ख्याल ये कि अब लगभग उनको साल होने वाला है कि वो जेल में है, और उस शख्स ने भी प्ली बार्गेनिंग नहीं की, उसने स्टैंड लिया। अगर वो भी प्ली बार्गेन करता तो शायद दूसरे दिन उसने बाहर आ जाना था, लेकिन ना उसने प्ली बार्गेन की,
نہ سیف صاحب نے کی، اور اگر ان کی ٹیم نے اتنا انتظار کیا، یقیناً ہم لوگ بھی انتظار کر رہے ہیں، اور صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے۔ اور یقین رکھیں، میں اگر میری ذات کے حوالے سے بات کرے تو میں تو دعاؤں کا بہت بڑا بلیور ہوں۔ دعائیں جو ہے وہ تقدیر بدل کے رکھ دیتی ہیں۔ ہمارے اگر لیٹ سپوز کہ 5 لاکھ اگر ممبرز ہیں، تو اگر 1 منٹ کے لیے بھی اگر روزانہ کوئی شخص سیف صاحب کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ یہ 5 لاکھ منٹ بنتے ہیں، اور اگر کوئی 2 منٹ کی دعا کرتا ہے تو یہ 10 لاکھ منٹ بنتے ہیں، اور اگر 5 منٹ کی دعا اگر ہو تو یہ 25 لاکھ منٹ بنتے ہیں۔ تو یہ دعائیں انشاءاللہ رائے گاہ نہیں جائیں گی، یہ انشاءاللہ رنگ لائیں گی۔ اب آگے آ جاتے ہیں کہ چونکہ بہت سارے میسیجز آئے ہوئے ہیں احباب کے کہ جو جیل میں ملنے کے لیے جانا چاہتے ہیں، کئی احباب ایسے ہوتے ہیں جو نیب کورٹ میں ان سے ملنا چاہتے ہیں لیکن ملاقات نہیں ہو پاتی ہے۔ ویری فرینکلی، ایک تو چونکہ سیف صاحب کا ہائی پروفائل کیس ہے اور ان کی ہائی پروفائل سیکیورٹی ہوتی ہے، جو احباب نیب کورٹ اگر کبھی گئے ہوں تو انہوں نے دیکھا ہو تو ان کو عام گاڑی میں نہیں لایا جاتا، وہ بختر بند گاڑی میں آتے ہیں۔ تو بختر بند گاڑی میں کسی کو لانا لے جانا تو پھر اس کا مطلب آپ یقیناً سمجھ سکتے ہیں کہ وہ ان کی کتنی ہائی سیکیورٹی ہوتی ہے۔ تو ملاقات کرنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے جیل کے اندر ایز پر جیل مینول 1 دن مخصوص ہوتا ہے ملاقاتوں کا، اور وہ ڈے یقیناً ان کی فیملی کے لیے ہوتا ہے ایز پر لا، اور باقی احباب جو جاتے ہیں ملنے کے لیے، تو اب آپ خود سوچ لیں کہ ایک شخص کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھ سے ملنے کے لیے کون آیا ہوا ہے، اور انتہائی معذرت کے ساتھ کہ مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ گئے ہیں جن سے انہوں نے ملاقات بھی کی، لیکن ملاقات میں بجائے اس کے کہ وہ ان کا حوصلہ بڑھاتے، ان کو اپنے ساتھ دینے کے لیے کچھ کہتے، ان کی خیر خیریت پتہ کرتے، لیکن انہوں نے جا کے صرف ایک ہی بات کی، جی بس کم از کم اتنے پیسوں کا تو بندوبست کرتے۔ تو جب ایسی صورتحال ہوگی تو ان کی جگہ پہ آپ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھ لیں کہ جب آپ مجبور ہوں، بے بس ہوں، قید خانے میں بیٹھے ہوں، آپ کے بینک اکاؤنٹس بھی سیز ہوں، اور پھر بھی اگر ایک شخص وہاں قید خانے میں جا کے یا عدالت میں جا کے کھڑا ہو کے یہ کہے کہ صاحب صاحب اینے تے کم از کم کر دو، تو پھر اس شخص کی کیا کنڈیشن ہوتی ہوگی، اس کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی، اس ٹائم اس کی کیا فیلنگ ہوتی ہوگی، یہ نیوٹرل ہو کے سوچئے گا۔ تو ایسی صورت میں میرا خیال یہ کہ طبیعت خراب ہونا یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے، یہ ہو بھی سکتا ہے، تو لہٰذا ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور یہ دعاؤں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ اور آخر میں اپنی طرف سے، ملک نوید صاحب کی طرف سے اور ٹاپ لیڈرشپ کی طرف سے تمام احباب کا بے حد شکر گزار ہوں کہ جو میں نے لاسٹ ویڈیو شیئر کی تھی کہ فیصلے کی گھڑی آن پہنچی ہے، تو جس نے بھی وہ ویڈیو دیکھی ہے تو اس نے بڑا اپریسیٹ کیا، اور انہوں نے اپنے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے، اور الحمدللہ سارے گروپ تو نہیں لیکن میجورٹی گروپس کا ماحول ہی چینج ہو گیا۔ اب وہ گالی گلوچ، دھمکیاں، وہ پتہ نہیں کیا جو کچھ ہوتا تھا، تو وہ سلسلہ ایک رک گیا ہے، بلکہ اب الحمدللہ انہی گروپس کے اندر بڑی پازیٹیو جو ہے وہ ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے۔ اللہ بھلا کرے، اللہ پاک اجر دے ایسے تمام احباب کا جو اس مشکل وقت میں لوگوں کی دل جوئی کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور ان کے لیے سوچ رہے ہیں اور ان کو پازیٹیولی گائیڈ کر رہے ہیں، ان کے زخموں پہ نمک نہیں چھڑک رہے ہیں۔ اور سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ اب لوگوں کو یہ احساس ہو گیا ہے، اور لوگوں نے ان لوگوں کو پہچان لیا ہے کہ جن کی بی فار یو میں آنے ٹکے کی انویسٹمنٹ نہیں تھی، لیکن وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں جمعہ جانجنال اور اردو میں کہتے ہیں پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ،
وہ دن رات جو آ کے مشورے دیا کرتے تھے لوگوں کے، اب کم از کم کان کھڑے ہو گئے کہ بھائی یہ کس لیے آتے ہیں. اور اس کے علاوہ ادر کمپنیز کے آپ کو پتا ہے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر شخص نے اپنی اپنی کنڈی فٹ کی ہوئی ہے ہر گروپ کے اندر. لیکن الحمدللہ میری اس ویڈیو کے بعد ماحول بہت چینج ہوا. اللہ پاک اجر دے تمام احباب کو، اس ماحول کو مینٹین رکھے، دعا کرے، اور اللہ نے چاہا تو ہو سکتا ہے کہ اس 14 تاریخ کو ہمیں کوئی خوشخبری ملے. میں نے کچھ یوٹیوب چینلز پہ دیکھا ہے کہ احباب وہاں پہ یہ ذکر کر رہے ہوتے ہیں کہ جی اس 14 تاریخ کو سیف صاحب باہر آ جائیں گے. خدا کرے وہ 14 سے پہلے آ جائے. لیکن اتنی بات ذہن میں رکھیے گا، ابھی تک بیل کے لیے اپلائی نہیں ہوا ہے. باہر وہ تب آئیں گے جب بیل کے لیے اپلائی ہوگا. کچھ چیزیں بیک اینڈ پہ ہیں جو چل رہی ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے ہی لیگل ٹیم نے فیصلہ کرنا ہے بیل کو اپلائی کرنے کے حوالے سے. اور ان کی شدید ترین خواہش ہے کہ جسے کہتے ہیں نا وہ ریفرنس دائر ہو جائے. چونکہ جب ریفرنس دائر ہو جائے گا تو پھر ساری چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں سامنے آ جائیں گی. تو جب بلیک اینڈ وائٹ میں ہر چیز سامنے ہوتی ہے کہ بھائی فرد جرم ہے کیا، تو پھر اس کو دیکھتے ہوئے جسے کہتے ہیں وہ بیل کا ہونا یا نہ ہونا وہ ڈیٹرمنٹ کرنا بڑا آسان ہو جایا کرتا ہے. اینی ہو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. فردر کوئی اپڈیٹ ہوا تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تھینک یو ویری مچ.